सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से और हमेशा खुश रहें। सूरह अल इमरान आयत नंबर 151 का तर्जुमा हम आज करेंगे। लेट्स स्टार्ट आवर लेसन ऑफ द डे with the name of Allah who is the Rahman and Rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आयत नंबर 151 ऑफ सूरह अल इमरान। सनुल्की फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीना, हम डाल देंगे फ़ी में क़ुलूब दिलों में, अल्लज़ीना उन लोगों के कफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया, रुबा रोब, हम अनकरीब काफरों के दिलों में रोब डाल देंगे, बिमा अशरकू बिल्लाही, इस वजह से कि शिर्क किया उन्होंने अल्लाह के साथ, मालम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना, और जिसकी कोई दलील अल्लाह ने नहीं उतारी। इन चीज़ों को शरीक करते हैं कि वो अल्लाह के साथ इन चीज़ों को शरीक करते हैं जिसकी कोई दलील अल्लाह ने नहीं उतारी। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं हम अनकरीब काफरों के दिलों में रोब डाल देंगे इस वजह से कि वो अल्लाह के साथ इन चीज़ों को शरीक करते हैं जिसकी कोई दलील अल्लाह ने नहीं उतारी। वमा वाहुमुन्नार, उनका ठिकाना जहन्नुम है, वा और बेसा बुरा है, मस्वज़ ज़ालिमीन, बुरी जगह है और इन जालिमों की बुरी जगह है। इस आयत में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि मुसलमानों की शिकस्त को देखते हुए बाज़ काफरों के दिलों में ये ख्याल आया कि मुसलमानों के बिल्कुल ख़ात्मे के लिए बड़ा अच्छा है। इस मौके पर अल्लाह ताला ने उनके दिलों में मुसलमानों का रोब डाल दिया, फिर उन्हें अपने इस ख्याल को अमली जामा पहनाने का हौसला ना हुआ। ये बात की जा रही है ग़ज़वा उहद के बारे में। उस वक्त जब वो लोग समझे थे कि हम लोग तो फ़तह हासिल कर लिए हमने, तो अल्लाह पाक ने उनके दिलों में ये वो बात बयान की जा रही है, तो अल्लाह पाक ने उनके दिलों में मुसलमानों का रोब डाल दिया था। और वो जो ये समझते थे कि अब हम मुसलमानों को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर देंगे, तो उनका इस बात को उनको दोबारा से हमला करने का हौसला ना हुआ। सहीहैन की हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे 5 चीज़ें ऐसी अता की गई हैं जो मुझसे कब्ल किसी नबी को नहीं दी गई। इनमें से एक ये है कि नुसरतु बिर्रुबि मसीरता शहरी, दुश्मन के दिल में 1 महीने की मुसाफित पर मेरा रोब डालकर मेरी मदद की गई है। इस हदीस से मालूम हुआ कि आपका रोब मुस्तकिल तौर पर दुश्मन के दिल में डाल दिया गया था। और इस आयत से मालूम होता है कि आपके साथ आपकी उम्मत यानी मुसलमानों का रोब जो है वो भी मुशरिकों के दिलों पर डाल दिया गया है, और इसकी वजह उनका शिर्क है। गोया शिर्क करने वालों के दिल दूसरों की हैबत से लर्ज़ा और तरसा रहते हैं। ग़ालिबन यही वजह है कि जब से मुसलमानों की एक बड़ी तादाद मुशरिकाना अक़ायद व अमाल में मुब्तला हुई है, दुश्मन इन से रोब मरूब होने की बजाय वो दुश्मनों से मरूब है। आगे अल्लाह पाक फरमा रहे हैं वलक़द सदक़कुमुल्लाहु, और तहकीक अलबत्ता सदक़कुमुल्लाहु, सच्चा कर दिखाया अल्लाह ने, वादा इस तहस्सूनहुम बिइज़्निही, जबकि तुम उसके हुक्म से, बिइज़्निही उसके हुक्म से, अल्लाह ने तुमसे अपना वादा सच्चा कर दिखाया जबकि तुम उसके हुक्म से उन्हें काट रहे थे। हत्ता इज़ा फशिलतुम, यहाँ तक कि जब पस्त हो गए, वतनाज़ा तुम फिल अम्रे, जब तुमने पस्त हिम्मत इख्तियार की, और फिल अम्री, और काम में जो थे, वासई तुम झगड़े करने लगे, मिन बादी बाद इसके, मारा कुम्मा तुहिब्बून, और नाफरमानी की। यहाँ तक कि जब तुमने पस्त हिम्मत इख्तियार की और काम में झगड़ने लगे और नाफरमानी की। मिनकुम मन युरीदु दुनिया, इसके बाद कि इसने तुम्हारी चाहत की चीज़ें तुम्हें दिखा दी। तुम में से बाज़ ये चाहते थे, यानी कि बाज़ दुनिया चाहते थे, व मिनकुम तुम में से, मयूरीदु चाहते थे दुनिया, तुम में से बाज़ दुनिया चाहते थे, व मिन और मिनकुम
من یریدو تم میں سے بعض چاہتے تھے آخرت، اور بعض کا ارادہ آخرت کا تھا، تو پھر اس نے تمہیں ان سے پھیر دیا تاکہ ثم پھر صرفکم پھیر دیا عنہم تم سے لیبتلیکم تاکہ وہ تمہیں آزمائے، وَلَقَدْ عَفَا عَنکم اور یقیناً اس نے تمہاری لغزش سے عفا کا مطلب ہوتا ہے معاف کرنا، اور اس نے تمہاری لغزش سے درگزر فرما لیا، واللہ اور اللہ ذو فضل کرنے والا ہے علی العالمین جہان والوں پر، علی المومنین ایمان والوں پر، اور ایمان والوں پر اللہ بڑا فضل کرنے والا ہے۔ اب اس آیت میں ایک جو بات بیان کی، اس وعدے سے بعض مفسرین نے 3000 اور 5000 فرشتوں کا نزول مراد لیا، یعنی کہ جب وہ انہیں کاٹ رہے تھے، لیکن یہ رائے سرے سے صحیح نہیں، بلکہ صحیح یہ ہے کہ فرشتوں کا یہ نزول صرف جنگ بدر کے ساتھ مخصوص تھا۔ باقی رہا وہ وعدہ جو اس آیت میں مذکور ہے، تو اس سے مراد فتح و نصرت کی ہے۔ پھر اس میں جو دوسری چیز بیان کی گئی، استنازع اور عصیان سے مراد 50 تیر اندازوں کا وہ اختلاف ہے، یعنی جب ہمارے پیارے نبی نے انہیں پہاڑ پر متعین فرمایا تھا کہ وہ they will stay there، اور پھر انہوں نے آپس میں کہا کہ جی اب تو مسلمان جیت چکے ہیں اور وہ مال غنیمت اکٹھا کر رہے ہیں، so they have to go from there۔ تو ان میں سے کچھ جو صحابہ کرام تھے وہ وہیں پہ رہے تھے، جن کی تعداد 10 بتائی جاتی ہے۔ اب اس آگے جو بات بیان کی جا رہی وہ یہ ہے کہ اس سے مراد وہ فتح ہے جو ابتدا میں مسلمانوں کو حاصل ہوئی تھی، یعنی مال غنیمت جس کے لیے انہوں نے وہ پہاڑی جو تھی چھوڑ دی، جس کے نہ چھوڑنے کی انہیں تاکید کی گئی تھی۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مورچہ چھوڑنے سے منع فرمایا۔ اب آگے جو چیز بیان کی گئی ہے، یعنی اور بعض کا ارادہ آخرت کا تھا، وَمِنْكُمْ اور تم میں سے مَن یُرِیدُ آخرہ چاہتے تھے آخرت، اور ان میں سے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مورچہ چھوڑنے سے منع کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق اسی جگہ ڈٹے رہنے کا عزم ظاہر کیا۔ پھر اس سے آگے کہ اللہ تمہیں آزمائے، اور پھر اس نے تمہیں ان سے پھیر دیا، ثم پھر صرفکم پھیر دیا عنہم ان سے لیبتلیکم تاکہ تم کو آزمائے، پھر اس نے تمہیں ان سے پھیر دیا تاکہ تم کو آزمائے، یعنی غلبہ عطا کرنے کے بعد پھر تمہیں شکست دے کر ان کافروں سے پھیر دیا تاکہ تمہیں آزمائے۔ پھر اللہ فرما رہے ہیں واللہ اور اللہ ذو فضل کرنے والا ہے علی المومنین مومنین پر، ایمان والوں پر، اور ایمان والوں پر اللہ بڑے فضل والا ہے۔ اس میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس شرف و فضل کا اظہار ہے جو ان کی کوتاہیوں کے باوجود اللہ نے ان پر فرمایا، یعنی ان کی غلطیوں کی وضاحت کر کے آئندہ اس کا ادا نہ کریں۔ اللہ نے انہیں کے لیے معافی کا اعلان کر دیا تاکہ کوئی بدباطن ان پر زبان درازی نہ کر سکے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ہی قرآن کریم میں ان کے لیے عفو عام کا اعلان کر دیا، یعنی عفا کا، یہ ابھی وَلَقَدْ عَفَا عَنْکُم معاف کر دیا، تو اب کسی کے لیے تان و تشنے کی کوئی گنجائش کہاں رہ گئی۔ صحیح بخاری میں ایک واقعہ مذکور ہے کہ ایک حج کے موقع پر ایک شخص نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بعض اعتراضات کیے کہ وہ جنگ بدر میں بیت رضوان میں شریک نہیں ہوئے، نیز یوم احد میں فرار ہو گئے تھے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جنگ بدر میں تو ان کی اہلیہ بنت رسول بیمار تھیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہنے پر ہی مدینہ میں آپ رہے، یعنی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور بیت رضوان کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سفیر بن کر مکہ گئے ہوئے تھے، اور یہ بیعت آپ کی وجہ سے لی گئی، اور یوم احد کے فرار کو اللہ نے معاف فرما دیا ہے۔ صحیح بخاری حدیث 3699۔ پڑھنے میں بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ قرآن پاک کو روز زندگی کا حصہ بنائیں، روزانہ پڑھا کریں، تلاوت کیا کریں، خود بھی اپنی فیملی کو بھی اور بچوں کو بھی اس کا عادت ڈالیں، ہیبچول بنائیں اس چیز کا، کیونکہ اسی میں ہماری دنیا اور آخرت کی فلاح ہے، اسی میں ہماری کامیابی ہے۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ، with best wishes and good luck۔